الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. قبل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے ہم پر جہاں بے شمار احسانات ہیں، ان میں سے اللہ کی ایک عظیم نعمت، اللہ کا ایک بہت بڑا احسان یہ عقل سلیم ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. یہ وہ عقل کہ جس کے ذریعے انسان غور و فکر کر سکے، سوچ سکے، تدبر کر سکے، کائنات پر نظر دوڑا کر کے اس کے اندر حکمتیں تلاش کر سکے، ایسی عقل اللہ نے ہمیں عطا کی. یہ اللہ کا ایک بہت بڑا احسان، رب ذوالجلال کا ایک بہت بڑا کرم ہے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. انسان کا بدن اللہ کی عبادت کے لیے جھکے، انسان کی زبان اللہ کی تعریف میں تر رہے، اور انسان کا دل
اللہ کے احسانوں کو قبول کرے، اس کا اعتراف کرے، یہ انسان کی پیدائش اور اس کی زندگی کا مقصد ہے. اور جو اپنے عقل و دماغ سے غور و فکر کا کام نہیں لیتے، جو اپنی عقل سے سوچتے نہیں ہیں، جن کی عقل ان کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی نہیں کرتی، ایسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ نے مذمت بیان کی، ان کی برائی بیان کرتے ہوئے کہا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، کہ ہم نے بہت سے مخلوق کو جہنم کے لیے بنایا، جہنم کے لیے پیدا کیا ہے، بہت سے انسان اور بہت سے جن جہنم کے لیے ہم نے پیدا کیے ہیں. ان کی صفات میں سے ایک صفت اللہ نے یہ بیان کی لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، کہ ان کے دل تو ہیں، دل و دماغ تو ان کے پاس ہے، لیکن ان سے وہ سوچنے سمجھنے کا کام نہیں لیتے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا کی تو انسان کو چاہیے کہ عقل سلیم کا استعمال کر کے، عقل سلیم کو صحیح راستے پر لگا کر کے، اللہ کی پہچان، اللہ کی عظمت کی پہچان، اللہ کی مخلوقات کی پہچان، اللہ کی حکمتوں کی پہچان، اللہ کے علم اور اللہ کے حلم کی پہچان کرنے کی کوشش کرے، اس پر غور و فکر کرے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے عقل عطا کی، اللہ نے دل دیا کہ انسان غور و فکر سے کام لے. اسی واسطے شریعت مطہرہ میں، قرآن و حدیث میں ہمیں بے شمار ایسی آیات اور ایسے احکام ملتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعوت دی ہے، ہمیں اس بات پہ ابھارا ہے کہ غور و فکر سے کام لیں، سوچ سمجھ کر کے کام لیں، اپنی عقل کو استعمال کریں. اس کی بڑی تاکید قرآن و حدیث میں ہمیں ملتی ہے. مختلف جگہ پر اللہ تعالیٰ نے مختلف آیتوں میں مختلف اعتبارات اور طریقوں سے، اسلوبوں سے اس بات کی طرف تنبیہ کی ہے کہ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، کہ اس میں بڑی نشانی اللہ نے رکھی ہیں، یہ ان کے لیے ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، آسمان و زمین پر غور و فکر کی دعوت دی، آسمان و زمین پر غور و فکر کی دعوت دی کہ اتنا بڑا آسمان بغیر ستون کے کیسے ٹھہر جائے، اتنی بڑی زمین کیسے اللہ نے مستوی بنا دی. ان تمام پر انسان ادنا سے غور و فکر کر لے، اس کی دعوت قرآن مجید میں ہمیں بارہا ملتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جانوروں کو پیدا کیا، جانوروں کو پیدا کرنے کے بعد انسان کو غور و فکر کی دعوت دی کہ ان جانوروں کو دیکھے کہ اللہ نے جانور کیسے پیدا کیے. اَفَلَا يَنظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ، کہ لوگ اونٹ کو دیکھتے نہیں ہیں کہ اس کو کیسے پیدا کیا گیا. اور اللہ تعالیٰ نے جب شہد کی مکھی کا ذکر کیا، اس کے شہد کے جمع کرنے کا، شہد کے فوائد کا ذکر کیا، تو وہاں پہ کہا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ، اس میں بہت سی نشانی اللہ نے ان لوگوں کے لئے رکھی ہیں جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مختلف قصے واقعات قرآن مجید میں ذکر کیے، پھر کہا فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، ان کو قصے بتاؤ، ان کو قصے سناؤ، شاید کہ لوگ غور و فکر سے کام کریں. معزز حاضرین، قرآن مجید کے مختلف آیات ہمیں اسی بات کی طرف دعوت دیتی ہیں کہ انسان غور و فکر سے کام لے. اللہ نے فرمایا اولم یتفکروا، کیا لوگ غور و فکر کرتے نہیں ہیں؟ کہ اللہ نے فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيَّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، کہ ہم نے قرآن مجید کو نازل کیا ان لوگوں کی خاطر تاکہ آپ اے نبی ان کو قرآن مجید کی تفصیلات بیان کریں. وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، شاید کہ لوگ غور و فکر کریں. اور اللہ نے فرمایا اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي أَنفُسِهِمْ، یہ اپنے وجود پر غور نہیں کرتے کہ کیسے اللہ نے ان کو پیدا کیا، کیسے وہ ایک چھوٹا حقیر سا نطفہ تھے، نطفے میں ہزاروں جراثیم میں سے ایک جرثومہ تھے، اللہ نے ماں کے پیٹ میں رکھا،
پوری حفاظت کی، اس کو وہیں پر پالا پوسا، انسان کی شکل میں پیدا کیا، پھر اس کو مختلف قوتیں عطا کی، پھر ایک انسان ایک نوجوان کی شکل میں نکل آیا. اولم يتفكروا في انفسهم، کیا لوگ اپنے تعلق سے غور و فکر نہیں کرتے، اپنے تعلق سے سوچتے بچارتے نہیں ہیں؟ تو معزز حاضرین، غور و فکر کرنا علماء کی زبان میں ہم دیکھیں تو یہ بھی ایک عبادت ہے. خاص طور پر غور و فکر، خاص طور پر غور و فکر، اللہ کی جو آیات ہیں، اللہ کی جو نشانیاں ہیں، اللہ نے جو مختلف نشانیاں آسمان و زمین کی شکل میں رکھی ہیں، اللہ نے جتنی مخلوقات اور کائنات بنائی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جتنے کیڑے مکوڑے بنائے، اللہ نے جتنے سمندر بنائے، اللہ نے جتنے پہاڑ بنائے، ان پر بندہ غور و فکر کرے، اس کی دعوت، اس کی دعوت قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار آیتوں میں دی ہے، اور اس کی دعوت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث میں اور اپنے عملی طور پر اس کا ایک نمونہ آپ نے دکھایا کہ انسان کو غور و فکر سے کام لینا چاہیے کہ اللہ کی عظمت کا اسے پتا چلے، اللہ کے رحم کا اسے پتا چلے، اللہ کی حکمتوں کا اسے پتا چلے، اور اللہ تعالیٰ کی تدبیر کو وہ جان سکے کہ اللہ تعالیٰ بندوں سے کیا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ بندوں سے کس چیز کو ناپسند فرماتا ہے. معزز حاضرین، ہاں یہ غور و فکر کے اپنے کچھ حدود و قیود ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات سے متعلق غور و فکر کرنے کا ہمیں حکم نہیں ہے، کیونکہ اللہ کی ذات کو ہم پہچان نہیں سکتے، اللہ کے ناموں اور اللہ کی صفات کی کیفیت پر غور و فکر کا ہمیں حکم نہیں ہے، اللہ کے اسماء و صفات کی کیفیت میں ہم غور و فکر نہیں کر سکتے، بلکہ اس سے ہٹ کر کے مخلوقات پر غور و فکر کریں، کائنات پر غور و فکر کریں، اللہ تعالیٰ نے جو جو نعمتیں عطا کی ہیں ان پر غور و فکر کریں، اور ان سے کہیں آگے بڑھ کر کے اپنی ذات پر، اپنے بدن پر آپ غور و فکر کر لیں. ان تمام کی دعوت شریعت مطہرہ دیتی ہے، اور اگر کوئی بندہ عقل سلیم کے ساتھ صحیح فکر کرتے ہوئے، صحیح سوچ رکھتے ہوئے اگر اس پر غور و فکر کر لے، تو یاد رکھیں وہ ایک اللہ کا قائل ہو جائے گا، شریعت مطہرہ کا قائل ہو جائے گا، اسلام کا پابند ہو جائے گا، اگر عقل سلیم کے ساتھ وہ غور و فکر کو اپنانے لگے. معزز حاضرین، جو آیت میں نے سورہ آل عمران کی آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب، اللہ نے فرمایا کہ آسمان و زمین کو اللہ نے جو پیدا کیا، یہ دن کے بعد رات کا آنا، رات کے بعد دن کا آنا، اور یہ ایک تسلسل کے ساتھ چلتے رہنا، عقل مندوں کے لیے اللہ نے اس میں بڑی نشانیاں رکھی ہیں. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، جو کھڑے ہو کر کے بھی اللہ کا ذکر اللہ کی یاد میں لگے رہتے ہیں، بیٹھے ہیں تو اللہ کی یاد میں بیٹھے رہتے ہیں، پہلوؤں پہ لیٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہتے ہیں. ويتفكرون في خلق السماوات والارض، آسمان و زمین کی جو پیدائش ہے، آسمان و زمین کو اللہ نے بنایا، اس پر غور و فکر میں لگے رہتے ہیں، اس پر غور و فکر کرتے ہیں، اخیر میں نتیجہ یہ ہوتا ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے میرے پروردگار تو نے یہ تمام چیزیں ایسی پیدا نہیں کر دیں، بیکار کی پیدا نہیں کر دیں، باطل طور پہ پیدا نہیں کر دیں. سبحانك، اے رب تیری ذات پاک ہے ہر بیکار کام سے، اے رب تیری ذات پاک ہے ہر حکمت سے، خالی کام سے. فقنا عذاب النار، اے ہمارے پروردگار جہنم کی آگ سے محفوظ رکھنا. تو معزز حاضرین، اس میں اللہ تعالی نے نیک لوگوں کی جو صفات بیان کی، اس میں یہ کہا کہ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمان و زمین کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں، آسمان و زمین میں جو چیزیں بستی ہیں، آسمان و زمین میں جو مخلوقات اللہ نے رکھی ہیں، اس پر غور و فکر کرتے ہیں، اور نتیجے میں یہ مثبت غور و فکر، عقل سلیم کے ساتھ بندہ اس پر غور و فکر کرنے لگے، تو یہ اسے رب کی وحدانیت کا قائل کر دیتی ہیں، اس بات کی طرف لاتی ہیں کہ یقین اللہ تعالیٰ نے اتنی چیزیں بیکار پیدا نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بامقصد تمام چیزیں بنائی ہیں. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَفْهَمُونَ مَا فِيهِمَا مِنَ الْحِكَمِ الدَّالَّةِ على عظمة الخالق وقدرته وعلمه وحكمته واختياره ورحمته. معنی یہ ہے کہ یہ لوگ اللہ کے ذکر کرتے ہوئے اس بات کے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ کیا حکمتیں اللہ نے اس آسمان و زمین میں رکھی ہیں جو اللہ کی عظمت پہ دلالت کرتی ہیں، جو اللہ کی قدرت پہ دلالت کرتی ہیں،
اللہ کے علم پہ دلالت کرتی ہیں، اللہ کی حکمت پہ دلالت کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے اختیار پہ دلالت کرتی ہیں کہ اللہ نے کتنی بہترین چیز بنائی، اور اللہ کے رحم و کرم پہ دلالت کرتی ہیں. اس پر بندے کو غور و فکر کرتے ہوئے اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرنی چاہیے. معزز حاضرین، ایک بدو سے پوچھا گیا، ایک بدو سے پوچھا گیا، سوال یہ ہوا بدو سے کہ آپ نے اللہ کو کیسے پہچانا، آپ نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ تو بدو جو اپنی طبیعت پر تھا، جو اپنی فطرت پر تھا، اس نے کہا البعر تدل علی البعیر. کہیں پر گوبر پڑا ہو، بعرہ کہتے ہیں اونٹ کے گوبر کو، اگر کہیں پر گندگی پڑی ہو سمجھ میں آتا ہے کہ یہاں سے اونٹ گزرا ہے. والروث علی الحمیر، جہاں پر گندگی پڑی ہو گدھوں کی، اس سے پتا چلتا ہے کہ گدھے یہاں کہیں رہتے ہیں، یہیں سے گدھوں کا گزر ہوا ہے. پھر کہتا ہے وَآثَارُ الْأَقْدَامِ عَلَى الْمَسِيرِ، قدموں کے نشان دیکھو سمجھ میں آتا ہے کہ کوئی یہاں سے گزرا ہے، یہ بات سمجھ میں آتی ہے. پھر کہتا ہے کہ فَسَمَاءٌ ذَاتُ أَبْرَاجٍ وَأَرْضٌ ذَاتُ فِجَاجٍ وَبِحَارٌ ذَاتُ أَمْوَاجٍ أَلَا تَدُلُّ عَلَى الصَّانِعِ الْحَلِيمِ الْعَلِيمِ الْقَدِيرِ. کہتا ہے کہ جب تم کسی کے قدموں کے نشان کو دیکھ کر کے قدم کے نشان کے چلنے والے کو پہچان سکتے ہو، گوبر کو دیکھ کر کے جانور کو پہچان سکتے ہو، تو اتنا بڑا آسمان جس میں اللہ نے کئی برج رکھے ہیں، اتنا بڑا ٹھاٹے مارتا سمندر جس میں اللہ نے کئی موجیں رکھی ہیں، اور اتنی بڑی سرزمین اللہ نے جس میں راستے بنائے ہیں، کیا اس بات پہ دلالت نہیں کرتے کہ ان تمام کا بنانے والا ایک ہے جو علیم ہے، حلیم ہے، قدیر ہے؟ وہ قدیر قدرت رکھتا ہے، حکمتوں سے کام کرتا ہے. تو معزز حاضرین، غور و فکر عقل سلیم کے ساتھ کریں گے تو انسان کو اپنی فطرت کا پتہ چلے گا، انسان کو اپنی پیدائش مقصد کا پتہ چلے گا، انسان کو رب ذوالجلال کی عظمت و قدرت کا پتہ چلے گا. غور و فکر کرنا یہ مختلف عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے کہ بندہ غور و فکر کی عبادت کو اپنائے، جس کی تعلیم، جس کی طرف اللہ کے نبی علیہ السلام نے عملی طور پر اور اللہ تعالیٰ نے مختلف آیتوں میں دعوت دی ہے کہ غور و فکر کرنی چاہیے. ایک آدمی نے امام شافعی رحمہ اللہ سے پوچھا مَدْ دَلِيلُ عَلَى وَحْدَانِيَتِ، اللہ تعالیٰ کے اکیلے ہونے کی کیا دلیل ہے، اللہ تعالیٰ کے اکیلے ہونے کی کیا دلیل ہے؟ امام شافعی رحمہ اللہ نے کوئی بڑے دلائل پیش نہیں کیے، آسمان و زمین کے قلابے نہیں لگائے، بلکہ امام شافعی رحمہ اللہ نے ایک چھوٹی سی مثال پیش کی. ایک چھوٹی سی مثال پیش کرتے ہوئے کہا کہ اس درخت کے پتے کو آپ دیکھ لو، ورقت التوت کو آپ دیکھ لو، یہی اگر ریشم کا کیڑا اس پتے کو کھاتا ہے تو اس سے ریشم نکلتا ہے، ریشم کا کیڑا پتے کو کھائے تو اس سے ریشم نکلے، اور اگر وہی اس پتے کو شہد کی مکھی کھا لے تو اس سے شہد بہترین نکلتا ہے، اور اگر وہی بکری اس کو کھا لے تو اس سے دودھ نکلتا ہے، ہرن اس کو کھا لے تو اللہ تعالیٰ اس سے مشک نکالتا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا المادہ واحدہ والصنائع مختلفہ، مادہ ایک ہے، پتہ ایک ہے، نتیجے مختلف ہیں، فمن الصانع، اس کو بنانے والا کون ہے، اس کو بنانے والا کون ہے؟ تو معزز حاضرین، عقل سلیم جو اللہ نے عطا کی، اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اللہ کا سب سے بڑا احسان بندے پر ہے، اور اسی عقل کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو مکلف کیا، اسی عقل کی بنیاد پر اللہ نے انسان کو مکلف کیا. یاد رکھے، آسمان و زمین میں جتنی چیزیں واقع ہوتی ہیں، آسمان و زمین میں، اس کائنات میں جو جو واقعات رونما ہوتے ہیں، جو جو حادثات رونما ہوتے ہیں، اس کا ایک مسلمان کی زندگی سے یقیناً تعلق ہوتا ہے. اس میں اللہ نے مسلمان کے لیے، عقل مندوں کے لیے بڑی عبرتیں رکھی ہیں، عقل مندوں کے لیے اللہ نے اس میں بڑی نصیحتیں رکھی ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ غور و فکر کے اس عظیم نعمت کو اپنانے کی، اس پر غور و فکر کرنے اور سمجھنے، سوچنے کی کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ یقیناً راستے کھول دیتے ہیں. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کی زندگی کو ہم دیکھیں، نبی کریم علیہ السلام اپنی ابتدائی زندگی میں غار حرا میں چلے جاتے، جا کر کے کافی لمبے لمبے دنوں تک بیٹھ جاتے، توشہ لے کر کے چلے جاتے، غور و فکر میں لگے رہتے، نتیجے پر یہاں پہنچے، نتیجے پر ایسے پہنچے کہ انہوں نے اس قوم کے کفر شرک کا انکار کیا جس میں پوری قریش مبتلا تھی. بتوں کی عبادتوں سے آپ نے اپنے پلے کو جھاڑا، بتوں کی عبادت کو آپ نے غلط سمجھا. یہی ابراہیم علیہ السلام تھے جنہوں نے ستارے پر غور کیا، چاند پر غور کیا،
سورج پر غور کیا، ان سب پر غور و فکر کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ ان تمام کا پیدا کرنے والا رب اکیلا ہے، وہ اکیلا ہے جس کی کوئی شریک ذات نہیں ہے. یہ انبیاء کرام کی سنتیں ہیں، یہ انبیاء کرام کی سنتیں ہیں. معزز حاضرین، ابن حبان رحمہ اللہ نے ایک روایت نقل کی ہے، عطا کہتے ہیں میں اور عبید ابن عمیر مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس گئے. مائی عائشہ صدیقہ سے کہتے ہیں ابن عمیر نے پوچھا حدثینا بأعجب شيء رأيتيه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللہ کے نبی کا کوئی ایسا واقعہ بتائیے جس پر آپ کو بڑا تعجب ہوا ہو. اللہ کے نبی کا کوئی ایسا واقعہ بتائیے جس پر آپ کو بڑا تعجب ہوا ہو. تو وہ رو پڑی، مائی عائشہ صدیقہ رو پڑی، پھر کہنے لگی کہ ایک رات اللہ کے نبی قیام اللیل کے لیے نماز کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے اور کہا کہ ذرینی اتعبد، مجھے کچھ عبادت کر لینے دو، مجھے کچھ عبادت کر لینے دو. تو کہتی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہ میں نے کہا کہ میں آپ سے قریب رہنا بہت چاہتی ہوں کہ میں آپ سے قریب رہوں، مجھے آپ کی قربت بڑی پسند ہے، وہیں پر جو چیزیں آپ کو خوش کرتی ہیں، جن سے آپ کو خوشی ہوتی ہے، اس کو کرنا بھی مجھے پسند ہے، جائیں آپ عبادت کریں، جائیں آپ عبادت کریں. اللہ کے نبی اٹھ کھڑے ہوئے، آپ نے وضو کیا، آپ نے وضو کیا، نماز شروع کی. کہتے ہیں کہ نماز شروع کی تو نماز میں رونے لگے، فلم یزل یبکی، روتے رہے روتے رہے، یہاں تک کہ آپ کا دامن بھیگ گیا، اور روتے رہے اور روتے رہے، یہاں تک کہ زمین کا کچھ حصہ بھیگ گیا. اللہ کے نبی رو رہے ہیں، اللہ کے نبی کے آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری ہیں. کہتی ہیں اتنا وقت گزر گیا کہ یہاں تک کہ بلال رضی اللہ عنہ فجر کی نماز کے لیے پہنچے، فجر کی نماز کے لیے پہنچے، فجر کی نماز کی اطلاع دی کہ فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے. جب اللہ کے نبی کو روتا ہوا بلال نے دیکھا، پوچھا کہ اللہ کے نبی آپ رو کیوں رہے ہیں، آپ رو کیوں رہے ہیں جبکہ اللہ نے آپ کے اگلی پچھلی تمام خطائیں معاف کر دی ہیں. تو بلال سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا افلا اکون عبدا شکورا، کہ کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں، کہ میں شکر گزار بندہ نہ بنوں کہ اللہ نے اتنے انعامات مجھ پر کیے کہ اگلے پچھلے تمام خطائیں معاف کر دیں، کہ شکر گزاری مجھ پر واجب نہیں ہے. پھر اس کے بعد کہنے لگے کہ دو آیتیں آج ایسی اتری ہیں، دو آیتیں آج ایسی اتری ہیں، ان تمام کے لیے بربادی ہے، ان تمام کے لیے بربادی ہے جو ان آیتوں کو پڑھیں، ان آیتوں کو پڑھیں اور اس پر غور و فکر نہ کریں، ان تمام پر ہلاکت و بربادی ہے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی آیتیں پڑھ کے سنائیں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات للالباب. اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ دو آیتیں نازل ہوئیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آسمان و زمین کی پیدائش میں، دن و رات کے اس گزرنے میں اللہ نے عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں رکھی ہیں، جو اللہ کا اٹھے بیٹھے لیٹے ہر حال میں ذکر کرتے ہیں، آسمان و زمین کی پیدائش پر غور و فکر میں لگے رہتے ہیں. نتیجہ یہاں تک پہنچتا ہے کہ کہتے ہیں کہ اے میرے رب، تو نے تمام چیزیں بیکار کی پیدا نہیں کی، ما خلقت هذا باطلا، تیری ذات ہر بیکار کام سے پاک ہے، ہمیں جہنم کے آگ سے بچا لینا. ان دو آیتوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا کہ دو آیتیں ایسی ہیں کہ بندہ اس پر غور و فکر نہ کرے تو اس پر ویل ہے، اس پہ بربادی ہے. تو معزز حاضرین، مسلمانوں کو چاہیے بلکہ انسانوں کو چاہیے کہ اپنے ماحول پر نظر رکھیں، اپنے آس پاس نظر رکھیں، آسمان و زمین پر نظر رکھیں، اللہ کی طرف سے ہونے والے فیصلوں پر نظر رکھیں، اللہ کے حکم سے ہونے والے واقعات و حادثات پر نظر رکھیں، اس چاند و سورج پر نظر رکھیں، ستاروں پر نظر رکھیں، غور و فکر کرنے کی کوشش کریں کہ رب ذوالجلال نے ان تمام چیزوں کو کتنے بہترین اتقان کے ساتھ، کتنے بہترین انداز سے پیدا کیا. کہ اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں اتنے بہترین انداز سے بنائی، کیا وہ اللہ تعالیٰ اس بات پہ قادر نہیں ہے کہ ہمارے لیے راستے مہیا کرے، ہمارے لیے ہدایت کے راستے دکھائے، ہماری اللہ تعالیٰ مدد فرمائے؟ اللہ تعالیٰ ان تمام پر یقیناً قادر ہے، اللہ تعالیٰ تمام چیزوں پر مکمل قدرت رکھنے والا ہے. معزز حاضرین، انہی جیسی آیتوں کو دیکھ کر کے علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ غور و فکر کرنا، کہ جس غور و فکر سے انسان کے ایمان میں پختگی ہو، انسان کا ایمان پختہ ہو، اللہ کی طرف لوٹے،
اللہ کی طرف پلٹ کر کے آئے، یہ ہر مسلمان پر واجب ہے کہ ایسی غور و فکر جس سے وہ اپنے ایمان کو مضبوط کر سکے، ایسی غور و فکر جس پر شریعت نے روک لگائی ہو اللہ کے اسماء و صفات کی کیفیت پر غور و فکر، یا ایسی غور و فکر جو انسان کو کسی گمراہی کی طرف لے جائے، ان سے ہٹ کر کے انسان کو مثبت انداز میں، پازیٹو انداز میں سوچ کر کے اچھے نتیجوں کو نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ اسلام کا ایک مطلوبہ عمل اور ایک مسلمان کی ایک عبادت ہے۔ معزز حاضرین، ابو سلیمان دارانی کہتے تھے، انی لاخرج من منزلی فما یقع بصری علی شیء الا انی رأیت للہ فیہ علی نعمہ ولی فیہ عبرہ۔ ابو سلیمان دارانی کہتے ہیں کہ جب بھی میں گھر سے نکلتا ہوں، جس چیز پر بھی میری نظر پڑتی ہے اس میں میرے لیے کوئی نہ کوئی ایک عبرت ضرور دکھتی ہے، کوئی نہ کوئی مجھے اس میں نصیحت ضرور دکھتی ہے، اور میں اس میں اپنے آپ پر اللہ کی نعمتوں کو ضرور محسوس کرتا ہوں۔ غور و فکر کریں گے تمام چیزیں محسوس ہوں گی۔ اور اسی طریقے امام حسن بصری کہا کرتے تھے، تفکر ساعت خیر من قیام لیلہ۔ ایک اور قول میں ابن عباس کا قول ہے، کہتے ہیں، رکعتان مقتصدتان فی تفکر خیر من قیام لیلت والقلب ساہن۔ کہتے ہیں کہ دو رکعت بندہ غور و فکر سے اچھے انداز سے پڑھ لے، غور و فکر کرتے ہوئے پورے خشوع و خضوع کے ساتھ، اس میں دو رکعت اس کے لیے زیادہ بہتر ہیں بجائے اس کے کہ وہ رات بھر نماز پڑھے، دل کہیں اور لگا ہوا ہو، دل کسی اور چیز میں ہو۔ حسن بصری کہتے ہیں کہ بندہ تھوڑی دیر تک غور و فکر کرتے بیٹھ جائیے، اس کے لیے بہتر ہے مکمل قیام اللیل سے، رات بھر کی عبادت سے بہتر ہے تھوڑی غور و فکر کر لے۔ بغیر غور و فکر والی عبادتیں، بغیر خشوع و خضوع والی عبادتیں اللہ کے نزدیک کوئی مقام نہیں رکھتی۔ اور اسی طریقے سے ایک اور قول میں حسن بصری کہتے ہیں، الفکرۃ مرآۃ تریک حسناتک و سیئاتک۔ غور و فکر یہ آپ کے لیے آئینے کا کام کرتا ہے جس سے آپ کو اپنی اچھائیوں اور برائیوں کا پتہ چل پاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے حسن بصری کہا کرتے تھے، کل فی ثلث بطنک۔ جب کھانے بیٹھو تو اپنا ایک تہائی پیٹ کھاؤ، ایک تہائی پیٹ کھانے کے لیے رکھو، ایک تہائی پیٹ پینے کے لیے رکھو، واشرب فی ثلثی ہی۔ پھر کہتے ہیں کہ باقی ایک تہائی پیٹ کا حصہ ہوا کے لیے، غور و فکر کے لیے باقی رکھو، تاکہ سکون کی سانس لے کر کے سوچ سکو، غور و فکر کر سکو، اپنے وجود پر، کائنات پر، آسمان و زمین پر، اللہ کی مخلوقات پر غور و فکر کر سکو۔ اس کے لیے اپنے ایک تہائی پیٹ کے حصے کو باقی رکھو تاکہ اطمینان سے اللہ تعالیٰ توفیق غور و فکر کی دے سکے۔ اور جو بندہ پیٹ بھر کے کھا جائے کہاں سے غور و فکر کرے گا؟ جو جتنا کھائے گا اتنا پیے گا، جو جتنا پیے گا اتنا سوئے گا، جو جتنا سوئے گا اتنا کھوئے گا۔ تو معزز حاضرین، غور و فکر کرنا یہ سلف صالحین کا طریقہ ہے، یہ سلف صالحین کا طریقہ ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے آس پاس پر نظر رکھیں، اپنے ماحول پہ نظر رکھیں، آسمان و زمین پہ نظر رکھیں، اس میں سے عبرتیں اور نصیحتیں لینے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، پورے آسمان کو اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان کے لیے بنایا ہے۔ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے اللہ نے جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمینوں میں ہے، اللہ نے تمہارے لیے مسخر کیا ہے، تمہارے لیے مسخر کیا ہے۔ یہ آسمان تمہارے لیے ہیں، یہ زمین تمہارے لیے، سب کچھ مخلوقات تمہارے لیے ہیں۔ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ وقت پڑے تو زمین کی پوری مخلوقات، آسمان کی پوری مخلوقات ایک مسلمان کے ساتھ ٹہر جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مخلوقات پر غور و فکر کر کے اپنے رب کو پہچان کر اپنے زندگی کے مقصد کو جاننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، یہ بات ہمیں جاننی چاہیے کہ اس کائنات کا ایک مسلمان سے بڑا گہرا تعلق ہے، اس آسمان و زمین کا، ان چرند پرند کا، ان اونچے اونچے پہاڑوں اور گہرے سمندروں کا ایک مسلمان کی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات ومن فی الارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه والله علیم ما يفعلون۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، آپ نے نہیں دیکھا، اے مسلمان، کیا تو نے نہیں دیکھا
کہ جو کچھ آسمانوں میں زمین میں ہیں اسی کی تسبیح میں لگے ہیں، اسی کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کرنے میں لگے ہیں، اور تمام پرندے جب پروں کو پھیلا کر کے آسمانوں پر اڑتے ہیں تو اسی کی تعریف میں، اسی کی توصیف اور تسبیح میں لگے رہتے ہیں. کلن قد علم صلاته وتسبیحه، ہر مخلوق کو پتا ہے کہ اس کو کیسے اللہ کی عبادت کرنی ہے، کیسے اللہ کو پاکی بیان کرنی ہے. اور اللہ تعالی نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پہاڑوں کو لگا دیا، جب داؤد گنگناتے، داؤد تلاوت کرتے، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پہاڑ گنگنانے لگتے. یا جبال اوبی معه والطیر، یا جبال اوبی معه والطیر، یعنی فرشتے، یعنی تمام کے تمام پہاڑ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تلاوت میں آواز میں آواز ملاتے، پرندے آواز میں آواز ملاتے. اللہ تعالی نے ان تمام کو ایک مسلمان کی مدد کی خاطر، ایک مسلمان کی تائید کی خاطر پیدا کیا. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جبل احد کو دیکھا، احد کے پہاڑ کو دیکھا تو کہا ھذا جبل یحبنا ونحبه، یہ پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے، یہ پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس پہاڑ سے محبت کرتے ہیں. اس احساس پر سوچنے کی ضرورت ہے، اس احساس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جو احساس اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو دیا. اور ایک مرتبہ اللہ کے نبی احد کے پہاڑ پر تھے، احد کا پہاڑ ہلنے لگا، اللہ کے نبی احد کے پہاڑ سے خطاب کر کے کہا یا جبال یا احد اسکن اسکن، خاموش ہو جا، رک جا، ہلمت، نبی و صدیق و شہیدان، تیری پیٹھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، اور دو شہید ہیں. معزز حاضرین، یہ پہاڑ سے خطاب ہے، یہ پہاڑ سے خطاب ہے. تو اس انداز سے آپ کو بہت سے واقعات اللہ کے نبی کی زندگی میں اور پچھلے انبیاء کے واقعات میں ملیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کو نبیوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے مسخر کیا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس قرآن کو اگر ہم نے پہاڑ پہ اتار دیا ہوتا تو پہاڑ اللہ کے ڈر سے پھٹ پڑتے، اللہ کے ڈر سے پہاڑ پھٹ پڑتے. یہ ہمیں اس بات کا پتہ دیتے ہیں کہ ان کو احساس ہے، ان سے ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے، ان سے ہمیں نصیحتیں لینی چاہیے. اور اسی طریقے سے جو آگ جلانے کا کام کرتی ہے، اللہ نے حکم دیا تو وہ ابراہیم کو سکون پہنچانے کا ذریعہ بنی، ٹھنڈی پہنچانے کا ذریعہ بنی. جو سمندر ڈبونے کا کام کرتا ہے، جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بچپن میں ڈال دیا گیا سمندر میں، پھینک دیا ان کی ماں نے سمندر میں، اللہ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ نے سمندر کو حکم دیا تو سمندر نے اس بچے کو سلامتی کے ساتھ فرعون کے گھر پہنچا دیا. یہ سمندر ایک مسلمان کی، ایک نبی کی مدد میں آ گیا. اور اسی طریقے سے جس کہف میں، جس غار میں سورۃ الکہف کے ساتھیوں نے پناہ لی تھی، غاریں عام طور پر موحش ہوتی ہیں، ڈرانے اور بالکل خطرناک ہوتی ہیں، وہی پہاڑ کی گھار ان لوگوں کے لیے سکون کا، اطمینان کا ذریعہ بن گئی اللہ کے حکم سے. اور اسی طریقے سے یوسف و یعقوب کے واقعے میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوا نے یوسف و یعقوب کی مدد کی. خمیس یعقوب تک پہنچنے سے پہلے ہوا اس خوشبو کو اللہ کے نبی یعقوب تک پہنچا دیتی ہے. تو کہتے ولما فصلت العیر قال ابوہم انی لأجد ریح یوسف لولا تفندون، جب قافلہ وہاں سے نکلا تھا یوسف کی قمیص لے کر کے نابینا باپ کی بینائی کو واپس لانے کے لیے، تو اللہ کے نبی یعقوب کہتے ہیں کہ مجھے ابھی سے یوسف کی خوشبو آنے لگی ہے، ہواؤں نے خوشبو وہاں تک پہنچا دی. تو معزز حاضرین، یہ تمام مخلوقات ایک مسلمان کا ساتھ دے سکتی ہیں، یہ تمام مخلوقات اللہ نے مسلمانوں کے لیے پیدا کی ہیں، یہ تمام مخلوقات پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. معزز حاضرین، یونس علیہ السلام کا واقعہ آپ کو پتا ہے، یونس علیہ السلام تو السلام کو سمندر میں پھینک دیا گیا، مچھلی نے ان کو اپنے پیٹ میں لے لیا، ان کو کھایا نہیں بلکہ لے جا کر کے ان کو ساحل پہ اتار دیا، اللہ کے حکم سے ہوا، اللہ کے حکم سے ہوا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اس دنیا میں جو کچھ واقعات پیش آتے ہیں اللہ کے حکم سے ہیں، اللہ کی حکمت سے ہیں، اللہ کے ارادے سے ہیں، اللہ نے اس میں کوئی نہ کوئی نصیحت ضرور رکھی ہے. غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ چاند کا گرہن لگ جانا، سورج کا گرہن لگ جانا، یاد رکھیں یہ اللہ کا غصہ ہے، یہ اللہ کا غصہ ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ جب چاہے اس چاند کو بے نور کر سکتا ہے، سورج کو بے نور کر سکتا ہے. اس بات کی دلیل ہے کہ اپنے رب کی طرف لوٹو، جرم ہوگا اور یقیناً بہت بڑی محرومی ہوگی کہ اگر ان واقعات کو ہم مادی طور پر کچھ چیزوں سے جوڑ دیں، سائنٹیفیکل انداز میں بتا دیں کہ گرہن اس واسطے لگتا ہے، گرہن اس واسطے ہوتا ہے،
یا پھر لینڈ سلائڈنگ اس اعتبار سے ہوتی ہے سمندری زلزلے فنا بنیاد پر آتے ہیں یقیناً وہ بنیادیں اللہ نے بنائی وہ اسباب اللہ نے بنائے وہ طریقے اللہ نے رکھے یہ اللہ کی سنت ہے اس کے ساتھ ساتھ جو مزید احساس اللہ کا دین ہمیں دیتا ہے شریعت ہمیں دیتی ہے کہ اس کا تعلق انسان کی زندگی سے ہے انسان کے ایمان و اسلام سے ہے انسان کے کفر و شرک سے ہے نصیحتیں حاصل کرنی چاہیے معاملات کو اس کے ظاہری مادی کیفیتوں سے جوڑ کر کے ختم نہیں کرنا چاہیے بلکہ معاملات کو اس کی تہ تک پہنچ کر جو فکر کا احساس ہمیں شریعت دینا چاہتی ہے اس کو اپنانے کی ضرورت ہے یاد رکھیں غور و فکر کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے اور وہیں پر مثبت غور و فکر اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم عبادت ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مخلوقات پر جو اللہ نے ہمارے لئے پیدا کی ہیں غور و فکر کرنے نصیحت حاصل کرنے سوچ بچار کرنے اور اللہ کے قریب سے قریب ہونے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم ان واقعات جو واقعات اللہ نے مقدر کیے ہیں اس سے اپنے آپ کے لئے نصیحت و عبرت کا ایک سبق لینے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس شریعت مطہرہ کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے اپنی عقل سلیم کے ساتھ جینے والا بنا کر کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے آمین ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون